बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। अनकरीब गुमनामी में चला जाऊंगा, लेकिन पाक फौज के साथ रूहानी राब्ता हमेशा बरकरार रहेगा। ये अल्फाज पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा के हैं, जो उन्होंने अपने अलविदाई खिताब में कहे। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने पाक फौज के 17वें सरबराह की हैसियत से कमान जो है वो संभाल ली है, और ये वो तकर्रुरी थी जिस पर पिछले 6 माह के अंदर हमने पाकिस्तान में सियासत होते हुए देखी। मुख्तलिफ किस्म के बयानात सियासतदानों के रिकॉर्ड पर मौजूद हैं, जिससे ये जाहिर होता है कि ये तकर्रुरी उनके लिए कितनी अहमियत की हामिल थी। ये सिर्फ बात यहां पर नहीं रुकती, सियासतदान ही सिर्फ इसमें शामिल नहीं थे, बल्कि जनरल कमर जवेद बाजवा की तरफ से दिफाई सोर्सेस के ज़रिए ये पैगाम पूरी कौम के सामने रखा गया, सियासतदानों तक पहुंचाया गया कि मुझे एक्सटेंशन नहीं लेनी, लेकिन पसे पर्दा हकाइक कुछ और थे, और लंदन वाले बाबे को जनरल साहब की तरफ से मनाने की भरपूर जो है वो कोशिश की जाती रही। और हमने ये स्टोरी आपके साथ शेयर भी की कि मलिक अहमद का यहाँ पर आना, वो पैगाम किसका लेकर आए थे, और ये बात वो बार बार करते रहे जनरल साहब कि अगर आप मुझे एक 6 माह की एक्सटेंशन दे देंगे तो शायद मैं दोबारा आपके लिए कोई काम कर सकूं और आपकी खिदमत कर सकूं। लेकिन लंदन वाले बाबा जो हैं वो नहीं माने, और बाबा जी ने इनकार कर दिया, और फिर जनरल आसिम मुनीर साहब को मुल्क का जो आर्मी चीफ है वो लगा दिया गया। व्यूअर्स, आपको भी बताते चलें कि पिछले 75 वर्षों में पाकिस्तान के अंदर जितने भी आर्मी चीफ आए हैं ना, किसी न किसी का कोई ना कोई बैगेज जरूर होता है। जनरल बाजवा का बैगेज छोटा नहीं है, बहुत बड़ा बैगेज है। तो सियासतदान जो उनके बारे में लिखते हैं, जो उनके बारे में कहते हैं, और जितने वो अनपॉपुलर जनरल के तौर पर सामने आए हैं ना, इसकी आपको मिसाल पिछले 75 वर्षों में नहीं मिलेगी। जनरल साहब अपने आप को गुमनाम कह रहे हैं। याद रखिएगा, फौजी शहादत के बाद ना जिंदा होता है, और वापस आ जाए तो गाजी होता है। तो जनरल साहब अपने इकदामात के जरिए पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर हमेशा जिंदा होना चाहते थे, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मुशर्रफ साहब जिंदा होना चाहते थे। वो कहते थे कि वर्दी तो मैंने पहन ली है, लेकिन पाकिस्तान की कौम बतौर सियासतदान भी मुझे एक्सेप्ट करे। और उन्होंने अपने आप को पॉलिटिकली बैप्टाइज करने के लिए जो कुछ इस मुल्क के साथ किया, इसकी भी मिसाल आपको नहीं मिलेगी। यानी गुमनाम सिपाही और गुमनाम ये तमाम जनरल्स क्यों हो जाते हैं, इसकी बुनियादी वजह वो मुदाखलत है। जब इक्तदार इनके पास होगा, जब पावर इनके पास होगी, तो उसे भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। आजकल पाकिस्तान में ना एक छड़ी का बहुत जिक्र है कि ये छड़ी की कीमत जो है वो 10,000 रुपये से ज़्यादा है, ये कैसे बनाई जाती है, और ये छड़ी में ही असल ताकत है। आपको मुख्तलिफ किस्म के तबसरे जो हैं वो सुनने को मिलेंगे। व्यूअर्स, मुझे बरतानिया में रहते हुए पिछले 15 साल हो गए। इन 15 सालों में अगर आप मुझसे ये सवाल करें कि कितने आर्मी चीफ आए और सुप्रीम कोर्ट के किसी एक जज का नाम ही बता दें, तो शायद मैं आपको ना बता सकूं। पार्लियामेंट के हवाले से अगर आप मुझसे कोई सवाल पूछें, तो मैं आपको टोरीज कहां पर पॉलिटिकली स्टैंड करते हैं, इसके ऊपर कई घंटे आपके साथ बात कर सकता हूं। लेबर पार्टी क्या दोबारा उसका रिवाइवल होगा, इस पर भी बात हो सकती है। ब्रेक्जिट की क्या वजूहात थी, और कंजर्वेटिव पार्टी के अंदर ये बार बार तब्दीली क्यों हो रही है, इस पर भी हम कई घंटे बात कर सकते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के किसी जज का नाम मैं आपको नहीं बता सकता, और आर्मी चीफ यहाँ का जो कौन है और पिछले 10-15 सालों में कितने आए, इसके हवाले से भी कोई इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में इसके बिल्कुल बरक्स चीज़ें हो रही हैं। आर्मी चीफ कोई भी आए, उसके आने से पहले हर कबीला जो है वो मुतहरिक हो जाता है कि ये हमारे कबीले का है, ये हमारा आर्मी चीफ है। आपके पास 6 नाम थे, और इन 6 नामों में से जो लिस्ट भेजी गई, हर आर्मी चीफ की लाइकिंग और डिसलाइकिंग मौजूद है। उसके लिए एक लॉबी जो है वो पाकिस्तान के अंदर काम कर रही थी कि ये आर्मी चीफ आया तो किस सियासी जमात को फ़ायदा होगा, जरदारी का फेवरेट कौन है, नवाज शरीफ लंदन वाले बाबे का फेवरेट कौन है, और इसके साथ साथ अगर कोई न्यूट्रल आर्मी चीफ आ गया तो ये किसको फ़ायदा पहुंचेगा और इसे लिस्ट से कैसे निकालना। यानी हर लॉबी ने अपना एक जोर लगाया। जनरल आसिम मुनीर का नाम लिस्ट में आया था, फाइनल नहीं हुआ था, तो सोशल मीडिया पर एक खबर आना शुरू हो गई कि उन्हें आर्मी चीफ का प्रोटोकॉल दे दिया गया। फिर यह भी खबर आई कि वो हाफिज कुरान भी हैं। ये खबरें कौन निकालता है? यानी लॉबी के लोग जो है मुतहरिक हो जाते हैं। वो किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल की लॉबी हो, वो लोग जो है मुतहरिक होते हैं। फिर हामिद मीर साहब ने तो फिर ज़बरदस्त काम किया। उन्होंने तो ये भी खबर निकाली कि ये फास्ट बॉलिंग बड़ी अच्छी करते हैं। अब मसला यहाँ पर यह है कि मुल्क का दिफा का मामला है, आपने उनसे बॉलिंग नहीं करवानी मीर साहब।
وہ یہ کیوں کر رہے تھے؟ وہ ٹونٹ کر رہے ہیں، پولیٹیکل ٹونٹ کر رہے ہیں. اور سامنے کیونکہ ایک اپوزیشن ہے، عمران خان صاحب کے حوالے سے اس پوسٹ کو ہمیشہ کنٹروورشل بنایا گیا، ان پہ الزام لگایا گیا کہ یہ چاہتے تھے کہ کنٹروورشل ہو جائے، کیونکہ یہ آرمی چیف جو ہے وہ لندن والے بابے کی پسند ہے اور یہ فاسٹ بولنگ بھی بہت اچھی کرتا ہے، تو لہٰذا اسے ایک جو ہے وارننگ سمجھا جائے. عمران خان نے کوئی الٹی سیدھی حرکت کرنے کی کوشش کی، اداروں پر الزام لگانے کی کوشش کی، بدنام کرنے کی کوشش کی، نیوٹرلز کا لفظ دوبارہ استعمال کیا، تو یاد رکھیے گا یہ فاسٹ بولنگ بڑی زبردست کرتے ہیں اور عمران خان کی وکٹیں جو گرا دی جائیں گی. یہ ایک تاثر دینا چاہتے ہیں میر صاحب. اور پھر ویورز ایک اور بھی خبر ہے. اچھا، میر صاحب، حامد میر صاحب جو ہیں وہ باز نہیں آتے، اور یہ کیوں باز نہیں آتے اس کی بھی ایک بنیادی وجہ ہے، کسی نہ کسی کو تو خوش کرنا ہوتا ہے. عاصم منیر صاحب کے حوالے سے فاسٹ بولنگ والی بات انہوں نے کی. پھر حامد میر صاحب نے ایک اور بڑا خطرناک کام کیا. ایک طرف وہ جنرل صاحب کو فاسٹ بولر کہہ رہے ہیں، تو دوسری طرف انہوں نے ایک ٹویٹ کی ہے. اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے جو کیپشن لکھا، دو اخبار کے تراشے، اور کیپشن اس کے اوپر یہ ہے کہ 2 important stories today any connection. پہلی جو اخبار کی کٹنگ ہے اس میں لکھا گیا کہ the ceasefire returns to the war path, banned group blames escalation or army spy agencies actions, orders fighters to carry out attacks wherever whenever they can. پاکستان کی آرمی پر حملہ کرو، یہ اس خبر کا کیپشن تھا. وار پاس کا ذکر کیا جا رہا ہے. وہ جو جتنا بھی سیز فائر تھا وہ ختم ہو گیا ہے. اس خبر کا جو کرکس ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. اس کے ساتھ ایک اور خبر ہے، لیفٹیننٹ جنرل حمید فائلز ریکویسٹ فار دا ارلی ریٹائرمنٹ. اور وہ پوچھ رہے ہیں کہ جناب اس کا کوئی کنیکشن ہے. وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ جنرل صاحب جو ہیں وہ چلے گئے اور شاید جو سیز فائر تھا وہ ان کی وجہ سے تھا، اب یہ چلے گئے ہیں، یہ ختم ہو گیا ہے، اور شاید ان کے پیچھے بھی اس کا ہاتھ ہے. یہ ایک تاثر دینے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. یعنی اس قسم کی پاکستان کے اندر حامد میر صاحب جو ہیں وہ صحافت ہمیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ویورز ایک تصویر اور بھی ہے، محسن بیگ صاحب اور پھر ایک سلیم صافی صاحب ہیں صحافی، ان کی تصویر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے. اور وہ جو چین آف کمان کی تبدیلی کی تقریب ہے اس میں وہ فرنٹ سیٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں، ساتھ میں ان کا بیٹا بھی بیٹھا ہوا ہے، بڑی بڑی جو اس کی مونچھیں ہیں. آپ کو یاد ہوگا محسن بیگ صاحب یہ وہی ہیں جو جن کو گرفتار کرنے کے لیے ایف آئی کے لوگ پہنچے تھے اور پھر ان کی طرف سے فائرنگ بھی کی گئی. اور پھر اس سے پہلے جب جنرل عاصم منیر صاحب کا نام جو ہے سے فائنل ہوا تھا تو ایک تصویر سوشل میڈیا پر بڑی سرکولیٹ ہوئی ایک ڈرائنگ روم کی، اور لوگوں نے اس ڈرائنگ روم کے فرنیچر پہ بھی کافی زیادہ تنقید کی، جس میں یہ محسن بیگ صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر اس کو بھی ایک میٹافوریکلی سرکولیٹ کروایا گیا اور ایک پیغام دینے کی کوشش کی گئی. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ لوگوں نے جب یہ ایف آئی اے کی کسٹڈی میں تھے تو یہ بار بار یہ بات کرتے رہے کہ دیکھا یہ کون کروا رہا ہے، تو عمران خان کا باقاعدہ طور پر جو ہے وہ نام لیا گیا. پھر بعد میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان میں جتنے بھی ٹیلی ویژن چینلز تھے جو نواز شریف کو سپورٹ کرتے ہیں، وہاں پر آ کر محسن بیگ صاحب کو استعمال کیا گیا اور پھر ان کے بیانات بھی جو ہیں وہ موجود ہیں. تو یہ وہ قبیلوں کی جنگ ہے، یہ وہ ہمارے کی جنگ ہے جو اس وقت پاکستان کے اندر لگی ہوئی ہے. جب تک ہم اس ہمارے سے باہر نہیں آئیں گے نا، پاکستان کی قوم آگے نہیں بڑھ سکتی. جنرل کسی کا بھی آئے، وہ سپہ سالار پاکستان کا ہوتا ہے. آپ اسے فاسٹ بولر بنائیں، آپ اسے حافظ قرآن بنائیں، آپ اسے جو مرضی کہیں، آخر میں سیاستدان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ یہ اس کے گھر کا سپہ سالار بن جائے. مسئلہ تو یہیں سے شروع ہوتا ہے. آج آپ جس شان کے ساتھ اس چھڑی پر بھی تبصرے کر رہے ہیں، جو چھڑی جنرل باجوہ نے جنرل عاصم منیر کے حوالے کی ہے، آج اس چھڑی کو بھی جو ہے وہ اہمیت دی جا رہی ہے. تو ہماری قوم کا ویورز یہ المیہ ہے، اور جب تک ہم اس سے باہر نہیں نکلیں گے اس ہمارے کی جنگ سے، ہمیں جو جنرلز جو ہیں جب ان کا دل چاہے گا وہ اپنے پولیٹیکل فیصلے کریں گے اور کسی کو اقتدار میں بٹھائیں گے. میں آپ کو یہ بھی ایک بات بتا دوں، اور میں آپ کو پوری ذمہ داری سے یہ بات بتا رہا ہوں، مریم نواز کو جو ریلیف ملا ہے نا پاکستان کی ایک عدالت سے، میرے پاس کچھ انفارمیشن بھی ہے اور کچھ میرے پاس کلوز بھی موجود ہیں، اور میں اس کے اوپر مزید کام بھی کروں گا انشاءاللہ اور حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا. وہ ڈیل تو ہے ہی ہے. یعنی کسی کو بھی اگر آپ پوچھیں گے نا مریم کو کیسے جو ہے وہ ریلیف ملا، چونکہ جس قسم کے ریمارکس جج صاحب دے رہے تھے نا، وہ کیسے ریمارکس تھے وہ آپ کے سامنے ہیں. اور میں نے متعدد دفعہ یہ بات کہی ہے کہ جج صاحب کے اوپر الزام تھا ثاقب نثار کی آڈیو ٹیپ، اور وہ آڈیو ٹیپ بے شک فیبریکیٹڈ تھی لیکن الزام تھا. ان کو اخلاقی طور پر
پیچھے ہٹ جانا چاہیے تھا اور کہنا چاہیے تھا کہ اس کا میں ذمہ دار نہیں ہوں اور میں اپنے آپ کو اس کیس سے الگ کرتا ہوں اور یہ کیس کوئی اور سنا ہے. لیکن ایسا نہیں ہوا. وہی جج فیصلہ سناتا ہے اور مجھے ایسا لگا, میری جو اسیسمنٹ ہے اور جو کلوز میرے پاس موجود ہیں, جو میری جن لوگوں سے بات ہوئی, کہ ایک بلیک میلنگ ہوئی ہے ایک بات. اور پھر یہ جو آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا معاملہ تھا, اس کے اوپر بھی پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ جنرل صاحب کو کہتی رہی ہے کہ جناب ان کی ایکسٹینشن آپ کو دے دی جائے گی یا ایکسٹینشن پہ بات ہم کریں گے, لیکن پہلے آپ کچھ کر کے دکھائیں. تو یہ جو پہلے کچھ کر کے دکھانے والا معاملہ تھا نا, وہ مریم کی کیس سے یہ جو ان کو ایک کلین چٹ دی گئی ہے, یہ وہ کیس تھا جس طرح ان کو اس سے الگ کیا گیا ہے. ویورز, ایک اور انٹرسٹنگ معاملہ ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ نے جاتے جاتے ایک اور خلاف آئین کام کیا ہے. کوئی بھی جنرل فوجی افسر اپنی ریٹائرمنٹ کے 2 سال تک میڈیا پر اپیئر نہیں ہو سکتا, لیکن جنرل صاحب کیونکہ بادشاہ تھے, انہوں نے کہا کہ خلیجی اخبار کو بلائیں اور میں انہیں انٹرویو دینا چاہتا ہوں. اور پھر انہوں نے انٹرویو دیا اور دل کی جتنی باتیں تھیں وہ پاکستان کے کسی صحافی کو اس قابل نہیں سمجھا, بلکہ ایک غیر ملکی اخبار میں وہ تمام باتیں جو ہیں بطور جرنل ایک انٹرویو کے ذریعے کہی. پاکستان میں بہت سارے صحافی تھے. کامران خان صاحب کو بلا لیتے آپ طلعت حسین کو بلا لیتے, سلیم صافی کو بلا لیتے, آپ حامد امیر کو بلا لیتے, آپ عمران ریاض کو بلا لیتے, آپ کاشف عباسی کو بلا لیتے, نجم سیٹھی سے کہہ دیتے. لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. اگر آپ کہتے تو ہم کوئی لندن سے صحافی آپ کے لیے پاکستان بھیج دیتے, ایسا بھی نہیں ہوا. آپ نے انتخاب کیا پاکستان سے باہر کے ایک اخبار کا, اور وہ تمام باتیں جو پاکستان کے امیج سے ریلیٹڈ تھی, پاکستان کی سیاست سے ریلیٹڈ تھی, جو پاکستان میں آپ کے امیج سے وابستہ تھی, وہ باتیں آپ نے کہی. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ یہ آپ کے دل کی باتیں تھیں تو یہ غلط نہیں ہوگا, چونکہ ان تمام باتوں کا اور تمام جو انکشافات آپ نے اپنی طرف سے جو موقف رکھا, جو پوزیشن لی, اس کا تعلق پاکستان کی فوج اور دفاع سے نہیں تھا. تو پھر ایسی کیا ضرورت پڑی کہ آپ نے خلیجی ایک اخبار کو ہی چنا اور یہ انٹرویو دیا؟ ایسا لگتا ہے کہ شاید مستقبل میں آپ کوئی پوزیشن لینے جا رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کی جو انوالومنٹ ہے میڈیا کے ذریعے اور آپ کا جو امیج ہے وہ برقرار رہے, کہ سیاست سے ہم دور ہوئے اور ہم نے پاکستان میں سیاستدانوں کو ان کا مقام اور فوج کو اس کا مقام جو ہے اس کی بحالی کی طرف لے کر گئے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ فوج کا کردار غیر سیاسی بنا کر صرف آئینی ذمہ داری تک محدود کر دیا. یہ فیصلہ طویل مدت تک فوج کے وقار کو بڑھانے میں مدد دے گا. فوج کے غیر سیاسی اقدار ہیں وہ پروان چڑھیں گی. خلیجی اخبار کو انٹرویو میں قمر جاوید باجوہ نے یہ بھی کہا کہ افواج پاکستان پروپیگنڈے اور جھوٹے بیانی کے باوجود غیر سیاسی رہنے کے فیصلے پر ثابت قدم رہے گی. ملکی سیاست میں کردار کی وجہ سے فوج کو ہمیشہ شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اندرونی خلفشار پر قابو پانے میں ہمیشہ کردار ادا کیا. افواج پاکستان نے بذریعہ عسکری سفارتکاری عالمی سیاست میں توازن قائم رکھا. فوج کے غیر سیاسی ہونے سے پاکستان میں سیاسی استحکام کو فروغ ملے گا. دیکھیں, انٹرنیشنلی آپ غیر سیاسی ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں اور ملک کے اندر آپ غیر سیاسی ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں, یہ اتنا آسان نہیں ہے. ہر پارٹی ایک اپنی پولیٹیکل جو ہے پوزیشن لے کر آتی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی ایک اپنی خارجہ پالیسی رہی, پیپلز پارٹی کی ایک اپنی پالیسی رہی, اور پھر عمران خان کی ایک اپنی پالیسی تھی, فورن پالیسی, جو شاید آپ کو پسند نہیں تھی. رشیا, امریکہ, یہ جو آمنے سامنے چیزیں آ گئی تھی, تو پھر فوج نے جو اپنا کردار ادا کیا وہ بھی قوم کے سامنے ہے. تو آپ اگر ایک کلین چٹ لینا چاہتے ہیں کہ آپ کا کوئی کردار نہیں ہے, میرا خیال ہے کہ تاریخ جب آپ کو پرکھے گی, پرکھنا تو خیر اس نے شروع کر دیا ہے, لیکن جب آپ سے انتقام لے گی نا جنرل صاحب, تو آپ کا نام وہاں پر لکھا جائے گا جہاں پر سیاسی جو قوتوں پر جب شب خون مارا جاتا ہے, سیاسی حکومتوں کو ختم کیا جاتا ہے, جہاں پہ ان تمام جنرلز کا نام لکھا جائے گا, وہاں پر آپ کا ٹاپ پر نام لکھا جائے گا. کیونکہ آپ کی پالیسیز جو باجوہ ڈاکٹرن تھی نا, وہ بہت بری طرح فلاپ ہوئی. یہ ملک کے لیے نہیں تھی, بلکہ یہ ہاؤس آف باجوہ کو بچانے کے لیے تھی, جس کے سمراج جو ہیں وہ پاکستان میں خیر بلاک کر دیے گئے, لیکن انٹرنیٹ باہر کی دنیا میں یہ موجود ہیں. اور اس کا جواب جو ہے وہ ادارے کی طرف سے تو آیا, لیکن جنرل صاحب کی طرف سے یہ جواب جو ہے وہ آج بھی نہیں آیا, اور قوم جو ہے وہ منتظر ہے اس جواب کے لیے. ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ عسکری ادارے کے اعلان کردہ نئے سٹیٹس کے مطابق اب پاکستان میں فوج غیر سیاسی ہو گئی ہے. سیاسی قوتیں اسٹیبلشمنٹ کے سہارے کے بغیر اب کام کریں گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایسا ممکن ہوگا؟ کیا یہ خواب اپنی تعبیر پا سکے گا؟ کیا عسکری ادارے
अपने नए स्टेटस पर कायम रह सकेंगे। इसका अंदाज़ा आपको चंद हफ्तों में हो जाएगा। जो आपके इर्द गिर्द डेवलपमेंट्स हो रही हैं इसे आप ऑब्जर्व करें, आपको मालूम हो जाएगा कि फ़ौज कहाँ पे खड़ी है। मगर जाते जाते एक बड़ी अहम बात हुई है। ऐन उस वक्त जब नए सिपह सलार अपने ओहदे का चार्ज ले रहे थे, उसी वक्त ये खबर भी मंजर-ए-आम पर आई कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद कबल अज़ वक्त फ़ौज से रिटायर्ड हो गए हैं। उनकी रिटायरमेंट के ऐलान की टाइमिंग को आपको याद रखना चाहिए और ये बहुत ही अहम है। जनरल फैज़ हमीद की तरफ से पहला मैसेज ये समझा जाए कि मेरिट से हटकर होने वाली हालिया तैनातियों पर उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उनका दूसरा मैसेज ये था कि वो मौजूदा क़यादत के मातहत एक दिन भी काम नहीं करना चाहते, इसलिए नए चीफ़ की तरफ से कमांड की छड़ी वसूल करने से पहले ही उनकी रिटायरमेंट मंजूर कर ली गई। हालांकि उनकी रिटायरमेंट की फ़ाइल एक रोज़ पहले ही फाइल हो गई थी। अगर चेन ऑफ कमांड से पहले उनकी रिटायरमेंट का अमल मुकम्मल ना होता तो उन्हें नए चीफ़ की तकरीब में भी शरीक होना पड़ता और फिर सैल्यूट भी करना पड़ता। ये सैल्यूट जो है ना व्यूअर्स, ये बहुत ही अहम है और इस सैल्यूट के पीछे रजीम चेंज की तमाम कहानी पोशीदा है। इमरान खान की वज़ारत उज़्मा के दौर में जब जनरल बाजवा और उनकी लॉबी को ये ख़तरा महसूस हुआ कि इमरान खान जनरल फैज़ हमीद को ना सिर्फ नया आर्मी चीफ लगाना चाहते हैं बल्कि इसका ऐलान भी बहुत पहले करना चाहते हैं, तो वहाँ से जनरल बाजवा ने सारा खेल शुरू किया। जिन लोगों को ये मंजूर नहीं था उन्हें जनरल फैज़ हमीद को सैल्यूट ना करना पड़े। आज जनरल फैज़ हमीद ने भी बड़ा बाइज़्ज़त फ़ैसला लेते हुए उन्हें सैल्यूट ना करने का महफूज रास्ता निकाल लिया। और फिर ये भी याद रखिएगा कि अब यहाँ इमरान खान के करीबी दोस्तों की राय बहुत अहम है। अगरचे जनरल फैज़ हमीद को फ़कत तरक्की के रास्ते से हटाने के लिए उनकी इमरान खान से सियासी वाबस्तगी के इल्ज़ाम लगाकर मुतनाज़ करने की कोशिश की गई, वो इन इल्ज़ामात से मुतासिर भी हुए, मगर अब जबकि वो इल्ज़ाम अपने सर ले चुके हैं तो उसके मुस्तक़बिल में बड़े अहम असरात होंगे। याद रखिएगा, ना जनरल फैज़ हमीद इमरान खान को भूलेंगे और ना ही इमरान खान जनरल फैज़ हमीद को कभी भूलेंगे। तारीख़ अपने वक्त पर बड़े बड़े मोड़ लेती है। इमरान खान के करीबी साथियों का ख्याल है कि अब फैज़ हमीद बतौर थिंक टैंक हर किस्म की पाबंदियों से आज़ाद हैं। सिर्फ 2 साल तक सियासी पाबंदियाँ उन पर आयद होंगी और अगर इमरान खान 2/3 अक्सरियत से हुकूमत में आ जाते हैं तो वो जनरल फैज़ हमीद को कोई भी अहम जिम्मेदारी सौंप सकते हैं, ये भी याद रखिएगा। और अगर एक वक्त ऐसा आ जाता है कि इमरान खान उन्हें ऐसा ओहदा भी दे सकते हैं जिस ओहदे को इन अहम शख्सियात को भी सैल्यूट करना पड़ेगा जिन्होंने 29 नवंबर 2022 वाले सैल्यूट से बचने की कोशिश की। व्यूअर्स, ये आज का हमारा शो था। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।